اللہ تعالیٰ جل شانہ کے محبوب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے ایسے بندے کو جو متقی ہے، غنی ہے اور لوگوں کی نظروں سے چھپ کے رہتا ہے، نمایاں ہونے کا اسے شوق نہیں ہے بلکہ چھپ کے زندگی گزارنے کی آرزو رکھتا ہے اور متقی ہے، اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے بچتا ہے، اور غنی ہے، اللہ نے اس کو جو دیا ہے اس کو راہ خدا میں بانٹتا ہے۔ تین صفتیں جس بندے میں، متقی ہے، غنی ہے اور مخفی رہنے کا مزاج ہے۔ میرے حضور فرماتے ہیں وہ ایسا بندہ ہے جس سے رب رب ہو کے پیار کرتا ہے، یہ میرا بندہ ہے۔ تو اپنی زندگی گزارو تقوی کے نور سے، زندگی گزارو خلق خدا کو بانٹتے ہوئے بسر کرو، جو تم کو اللہ نے دیا اس کو بانٹ دو۔